اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ۔ جی دیکھنے والے ناظرین کو ہماری طرف سے السلام علیکم۔ کیونکہ جس طرح چنگی امر سدھو کے اندر روڈ جرام کر دیا گیا ہے، کیونکہ آج آسیہ ملونا کا فیصلہ آنا تھا، جس کی وجہ سے انہوں نے تمام عاشقان رسول کے دل دکھا دیے ہیں، کیونکہ انہوں نے آسیہ ملونا کو رہا کر دیا گیا ہے اور گستاخوں کو رہا کیا جا رہا ہے اور عاشقوں کو پھٹے پہ ڈالا جا رہا ہے۔ یہ معاملات ہمارے حکومت کے، اور جس طرح پولیس کی بھی زیادہ سے زیادہ تعداد، اور جو کارکنوں پر تشدد کرنے کے لیے تیار ہے، لبیک یا رسول اللہ کے تمام کارکنان، بلکہ عالم فکرا کے تمام فرقے والے لوگ جلد سے جلد چنگی امر سدھو پہ پہنچے، کیونکہ یہاں کسی کی خاطر نہیں ہے، تمام حضور کی خاطر آئے گئے ہیں، اور سب کچھ دیکھنا کر تمام سے تمام جلدی سے جلدی چنگی امر سدھو پر پہنچے اور اپنے حلقے میں پر امن احتجاج کر کر حضور کے غلام ہونے کا ثبوت ثابت کرے۔ لبیک یا رسول اللہ۔